सब कैसे हैं? हम भी ठीक हैं और आपको बहुत याद भी करते हैं क्योंकि आपको ऑफ हो गया है, तो अब 1 वीक के लिए ऑफ हुआ है ना आपको, तो इंशाल्लाह जल्दी ही आपसे मुलाकात होगी स्कूल में। तो आप अपना ख्याल रख लें, जिस वजह से ऑफ हुआ है आपको पता है ना, तो आपने अपना बहुत ख्याल रखना है, मास्क का इस्तेमाल करना है और हैंड वॉश करने हैं, सैनिटाइज़र का इस्तेमाल करना है। ये सब चीज़ें जो हम पहले करते रहे हैं उनको आपने जारी रखना है। और अब आपको पता है कि पहले हमने फर्स्ट टर्म में भी लास्ट ईयर लेक्चर्स दिए थे, थर्ड में भी दिए थे, ऑनलाइन लेक्चर्स यूट्यूब पर हमारे अभी भी मौजूद हैं। तो अब सेकेंड टर्म में जब ऑफ हुआ है तो हमने सेकेंड टर्म का टाइम, आपको पता है ना वक्त कितना कीमती है, बहुत प्रीशियस होता है टाइम, तो इसकी कदर करनी चाहिए। तो अगर हम इसको ज़ाया करते हैं तो फिर ये तो बहुत बुरी बात है ना। तो एग्ज़ाम्स होने वाले थे आपके फर्स्ट टर्म के, आपको डेट शीट भी मिल गई थी, अब वो एग्ज़ाम्स तो डिले हो गए। इंशाल्लाह जब आप स्कूल आएंगे तो एग्ज़ाम्स फर्स्ट टर्म के ज़रूर होंगे, आप ये मत समझिएगा कि एग्ज़ाम्स नहीं होंगे, ठीक है। फर्स्ट टर्म एग्ज़ाम्स आपने फर्स्ट टर्म को ध्यान में रखना है, साथ साथ जैसे जैसे आपको सेकेंड टर्म का काम मिल रहा है ना, आपने फर्स्ट टर्म को भी फोकस पे रखना है। उसके जो वीक एरियाज़ हैं, आपको बुक से नहीं आता या नोटबुक से नहीं आता, आपने उनको साथ साथ लेकर चलना है, मीन के उनको याद करना है और प्रैक्टिस करनी है लिखने की ज़्यादा से ज़्यादा। और क्या आपने अपना टाइम टेबल बनाया है? आपको पता है कि अब बेशक 1 वीक के लिए ऑफ है, ज़्यादा लंबा नहीं है, तो आपने फिर भी टाइम टेबल बनाना है। आपके लेक्चर्स स्टार्ट हुए हैं, आपने सारे आपके सब्जेक्ट्स के लेक्चर्स होंगे, आपने वो लेक्चर्स लेने हैं। और हमारे यूट्यूब चैनल जो है वो गैरिजन स्कूल सिस्टम का है, आपका है, क्योंकि वो गैरिजन के स्टूडेंट्स के लिए है ना, तो आपका चैनल है। आपने उसको क्या करना है, सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है, शेयर करना है, उसका जो बेल आइकन है वो प्रेस करना है, ठीक है। और अगर आप लाइव लेक्चर्स ना ले सकें किसी रीज़न की वजह से, किसी वजह से कि आप कहीं जा रहे हैं या आपकी तबीयत ठीक नहीं है, तो आप लाइव नहीं ले सकते, तो आपने क्या करना है, आपने डाउनलोड जब करके तब भी ले सकते हैं। उसके अलावा ये बाद में यूट्यूब पे आपको अवेलेबल होंगे क्योंकि आपने सब्सक्राइब किया होगा चैनल। तो अगर इसके अलावा आपको कोई इशू हो, जैसा कि आपको कुछ समझ नहीं आ रही, तो आप स्कूल भी आ सकते हैं, आप कांटेक्ट भी कर सकते हैं। आपके पास ब्रांचेस के नंबर्स भी हैं, तीनों ब्रांचेस के PTCL नंबर्स भी हैं, और इसके अलावा जो स्कूल का नंबर है वो भी है आपके पास। और अगर आप फिर भी ऐड नहीं हैं तो आप अपना नंबर ज़रूर ऐड करवाएं। ब्रांच 1 के स्टूडेंट्स हैं आप तो, और ब्रांच 2 के जो गर्ल्स हैं वो ब्रांच 2 के, और जो बॉयज़ हैं वो ब्रांच 1 के। तो आप जहाँ से आपको डायरी आती है ना, आप उस नंबर पे कॉल करके अपना नंबर ऐड करवा सकते हैं और लेक्चर्स भी ले सकते हैं। और उसके अलावा जो भी आपको डायरी आएगी या जो भी आपको मैसेज आएगा, सर्कुलर आ जाएगा, जब आपने नोट्स कलेक्ट करने होंगे तो आप वो सर्कुलर भी सीन कर सकेंगे, ठीक है। तो अब हमारा जो है सेकेंड टर्म के लेक्चर स्टार्ट हैं, तो आपने बहुत तवज्जो से लेक्चर को सुनना है, समझना है, और फिर आपने इसको पढ़ना है। उसके बाद इसकी जैसे जैसे आपको इंस्ट्रक्शन मिलेगी वैसे वैसे आपने अपना काम करते जाना है। ये आपकी 3 की उर्दू की बुक है, आज 3 का उर्दू का लेक्चर है। तो इसमें आपने अब इस बुक से बहुत अच्छी तरह से वाकिफ़ हैं क्योंकि आप इसमें थर्ड टर्म को पढ़ चुके हैं। सब बच्चे थे ना फर्स्ट टर्म में, तो सब ने इसको पढ़ा है। तो आज हमारा जो है सेकेंड टर्म का पहला लेक्चर है, और उस पहले लेक्चर का नाम है किए जाओ कोशिश मेरे दोस्तों। ये आप बोर्ड पर भी देख सकते हैं, ये है सबक नंबर 8, किए जाओ कोशिश मेरे दोस्तों। ये एक नज़्म है और इसके शायर का नाम है इस्माइल मीठी। इस्माइल मीठी ने इसको लिखा है, तहरीर किया है। तो इस नज़्म में क्या है, इस नज़्म में शायर ने ये बताने की कोशिश की है कि मेहनत में असमत है, कोशिश करनी चाहिए हमें। अगर आप कहें कि मैंने एग्ज़ाम्स देने हैं और उस एग्ज़ाम्स में आप बग़ैर पढ़े एग्ज़ाम्स दे लें, तो फिर हो सकता है ऐसे आपके अच्छे मार्क्स आएंगे? नहीं आएंगे, बिल्कुल भी नहीं आएंगे। तो क्या होगा, आप फेल हो जाएंगे। तो ऐसा तो नहीं चाहते ना, ना आपके पेरेंट्स ऐसा चाहते हैं, ना आप ऐसा चाहते हैं, ना हम ऐसा चाहते हैं।
کہ ہم پڑھاتے ہیں آپ کو، ہم آپ کے استاد ہیں، آپ کے ٹیچرز ہیں، تو ہمیں ہوتا ہے کہ آپ سب جو اسٹوڈنٹس ہیں پوری کلاس جو ہے وہ A+ گریڈ لے. تو اس کے لیے کیا کرنی پڑتی ہے؟ محنت کرنی پڑتی ہے. ٹیچرز کو بھی محنت کرنی پڑتی ہے، اسٹوڈنٹس کو بھی محنت کرنی پڑتی ہے. تو آپ نے دیکھیں اب آپ کے فرسٹ ٹرم کے ایگزامس تھے، آپ کے گرینڈ ٹیسٹ ہوئے، تو کیا ہوا؟ آپ نے محنت کی نا، آپ نے پڑھا. اور جو بچے محنت نہیں کرتے ان کو بھی چاہیے کہ وہ اب بھی جو جیسے یہ ٹائم ہے فری ہے آپ کے لیے، تو فری ٹائم آپ سوچ رہے ہیں کہ یہ ٹائم فری مل گیا ہمیں، یہ فری نہیں ہے. یہ آپ اسی لیے ہم نے ٹائم کو ضائع نہیں کرنا ہمارا، اسی لیے ہم نے سیکنڈ ٹرم کے لیکچر سٹارٹ کیے ہیں تاکہ آپ کا ٹائم ضائع نہ ہو. اور اسی لیے میں نے آپ کو پہلے ہی انسٹرکشن دیا ہے کہ آپ نے اپنے فرسٹ ٹرم کے ویک ایریاز کو ساتھ لے کر چلنا ہے. ٹھیک ہے؟ تو اب آپ اگر ایگزام ہے نہیں بھی ہے یا آپ کا کوئی ٹیسٹ ہے، تو جب آپ پڑھیں گے تو آپ کے مارکس آئیں گے. اگر آپ نہیں پڑھیں گے تو آپ کے مارکس نہیں آئیں گے. اگر آپ یہ سوچیں گے کہ میں اس کا دوسرے بچے کا دیکھ لوں گا، وہ میرے ساتھ بیٹھتا ہے میں اس کا دیکھ لوں گا، تو یہ تو بہت بری بات ہے. اگر فرض کریں آپ دیکھ بھی لیتے ہیں تو کیا آپ کو پتہ ہے کہ اللہ تعالیٰ تو دیکھ رہا ہوتا ہے نا، تو اللہ تعالیٰ تو ایسی باتوں سے ناراض ہوتے ہیں، تو ٹیچر بھی ناراض ہوتے ہیں. تو اس طرح سے نہیں کرتے ہیں، اپنا کام خود کرتے ہیں، اپنی محنت خود کرتے ہیں، اور آپ پھر پرسکون رہتے ہیں. آپ کا دل جو ہے وہ پرسکون رہتا ہے جب آپ بہت اچھا سا پڑھتے ہیں. پھر آپ کے پیرنٹس کو بھی پتہ ہوتا ہے کہ میرے بچے نے پڑھا ہے، اور آپ کے پیرنٹس بھی آپ سے خوش ہوتے ہیں جب زیادہ سارے آپ مارکس لے کے گھر جاتے ہیں. ٹھیک ہے؟ تو آپ نے یہ نہیں سوچنا کہ میں کیوں پڑھوں، میں نے یہ کتاب بند کر کے رکھ دی، نہیں میں نے نہیں پڑھنا، ایسے نہیں کہنا. آپ نے جو بوائز ہوتے ہیں وہ اسپیشلی آپ نے بہت اچھا سا جو ہے ان چھٹیوں کو یوٹیلائز کرنا ہے اور اچھی تیاری کرنی ہے. جب آپ اسکول آئیں تو آپ کو سیکنڈ ٹرم کا بھی جتنا ہم پڑھا چکے ہیں آپ کو آتا ہو. ٹھیک ہے؟ اور اس کے بعد انشاءاللہ فرسٹ ٹرم کے ایگزام سٹارٹ ہو جائیں گے جب آپ آئیں گے. تو اب اس میں شاعر نے صرف یہ بتانے کی کوشش کی ہے کہ آپ نے محنت کرنی ہے. میں آپ کو ایک کہانی سناتی ہوں. ایک بادشاہ تھا، اس نے وہ بادشاہ تھا نا، تو اس کے ساتھ کچھ آرمی والوں نے نا جنگ لڑی کہ ان کی حکومت آ جائے. تو بادشاہ کو تھا کہ میری ہی حکومت رہے، لیکن آرمی والوں نے اس کو شکست دے دی، وہ ہار گیا جو ہے بادشاہ. پھر اس کو قید خانے میں ڈال دیا گیا. جب وہ قید خانے میں رہتا تھا نا، تو قید خانہ کیا تھا؟ ایک غار تھا. وہاں پر اس نے ایک دم دیکھا کہ ایک نا مکڑی جو ہے نا وہ جا رہی ہے، دیوار پر چڑھ رہی ہے اور وہ اپنا جالا بنانے کی کوشش کر رہی ہے. لیکن جیسے ہی وہ جالے کے لیے وہ تار بناتی ہے تو وہ تار ٹوٹ جاتی ہے اور مکڑی جو ہے وہ نیچے گر جاتی ہے. اس نے ایسا دیکھا 1 بار 2 بار 3 بار 4 بار، آخر ایک آدھ مکڑی نے جالا بنا لیا. اس چھوٹی سی مکڑی سے، انسیکٹ سے، اس سے بادشاہ نے کیا سبق سیکھا؟ اس نے سیکھا کہ محنت کرنی چاہیے، کوشش کرنی چاہیے. اگر ایک بار نہیں، دوسری بار نہیں، تیسری بار نہیں، تو آخر کار انسان کامیاب ہو جاتا ہے. تو وہ پھر آرمی سے جنگ کی، اپنے سپاہی اکٹھے کیے. ایک بار نہیں، دوسری بار نہیں، تیسری بار نہیں، چوتھی بار وہ جنگ جیت گیا اور پھر وہ دوبارہ بادشاہ بن گیا. تو اس کہانی سے ہمیں یہ سبق حاصل ہوتا ہے کہ ہمیں اپنی کوشش جاری رکھنی چاہیے. اچھے کام کے لیے جو ہے نا وہ کوشش کرتے رہنا چاہیے، اور آخر ایک نہ ایک دن نا اس کوشش کا صلہ ملتا ہے. جیسے کہ آپ لوگوں کو ریوارڈ ملتا ہے جب آپ کا رزلٹ آتا ہے، تو آپ کو ریوارڈ ملتا ہے. جب کوئی اچھا کام کرتے ہیں، کسی کی مدد کرتے ہیں، تو اس کا ریوارڈ آپ کو اللہ تعالیٰ دیتا ہے، آپ کے پیرنٹس دیتے ہیں. ٹھیک ہے؟ تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ محنت کرنی ہے اور یہ سوچنا ہے کہ یہ نہیں کہنا کہ یہ کام مجھ سے نہیں ہوتا. ہر کام میں آپ نے کہنا ہے یہ میں کر سکتا ہوں، یہ میں کر سکتی ہوں. تو اب آپ نے اس سبق کی، اس نظم کی بلند خوانی کرنی ہے. جب آپ خود پڑھیں گے اس کو تو آپ کو اچھے سے سمجھ بھی آ جائے گی. اور اب اس کے الفاظ جو ہیں، اہم الفاظ، وہ آپ دیکھ سکتے ہیں بورڈ پر. کون کون سے ہیں؟ ہچکچاؤ، مشقت، جستجو، زیاں، تردد. یہ 5 اہم الفاظ ہیں آپ کے جو آپ کی کتاب میں ہیں، اور اس کو آپ نے اپنی کاپی پر لکھنا بھی ہے اور اس کو آپ نے یاد بھی کرنا ہے. آپ کو پتہ ہے کہ یہ جو ایگزامز میں یہ مسٹ ہوتے ہیں، پیپرز میں یہ کوشچن جو ہوتا ہے یہ ضروری ہوتا ہے، لازمی ہوتا ہے، اور ہر پیپر میں ہوتا ہے یہ. اس کے بعد ہے اہم الفاظ معنی ہے. یہ آپ کی بک ہے جو اس پر صفحہ نمبر 52 52
اس میں یہ مشق ہے الفاظ کے معنی، ٹھیک ہے. یہ الفاظ معنی بھی آپ نے یاد کرنے ہیں. یہ بھی آپ کاپی پر ٹیچر آپ کو کلاس میں رائٹ کرواتے ہیں تو آپ لکھ لیجئے گا. اور کاپیز کے متعلق میں آپ کو انسٹرکشن دے دوں. اگر آپ کاپی کا کام شروع کریں تو نیو نوٹ بک پرچیز کریں. اس کو اچھی کنڈیشن میں ہونی چاہیے، اس کا پلاسٹک کور ہونا چاہیے. 7 پلاسٹک کور ضرور پرچیز کیا کریں تاکہ آپ کی کاپی سیٹل رہے، اور اس کے اوپر اچھا سا نیم، کلاس وغیرہ مینشن کریں. اس الفاظ ہیں ہراس، معنی ہے خوف، مشقت، محنت، جستجو، تلاش، ہچکچانا، جھجک، طلب، آرزو، تردد، پریشانی. یہ الفاظ ہیں اور یہ ان کے معنی ہیں. یہ آپ نے یاد بھی کرنے ہیں، یہ آپ نے لکھنے بھی ہیں، اور یہ سوالات کے جوابات ہیں. تفہیم اس میں آپ کو انشاءاللہ جلدی سرکولر مل جائے گا نوٹس کے لیے. وہ آپ اسکول سے نوٹس بھی لے سکیں گے. اور اس وقت تک اگر آپ بلند خوانی کریں اور اس میں سے کوشچن کے آنسر نکالیں تو بہت اچھی بات ہے. یہ آپ کی اس سے جو ہے وہ کریٹیوٹی ہوگی، امپروو ہوگی آپ کی، آپ خود سے کر سکیں گے. اس کے بعد ہے نظم کے مطابق مناسب الفاظ لگا کر مصرع مکمل کریں. یہ الفاظ دیے گئے ہیں اور خالی جگہ دی گئی ہے ساتھ. اس میں سے آپ نے الفاظ جب آپ نظم پڑھیں گے نا تو آپ کو پتہ چل جائے گا، تو پھر آپ نے ان الفاظ کو ان میں پٹ کرنا ہے اور یہ آپ نے کام خود کرنا ہے، ٹھیک ہے. اس کے بعد ہے اعراب لگانا. اعراب لگانے میں یہ ہے کہ جیسے آپ قاری صاحب کے پاس یا کسی آپی کے پاس پڑھتے ہیں تو اس میں آپ کو بہت اچھا سا جب یسر القرآن پڑھتے ہیں تو زبر کی پریکٹس بھی ہوتی ہے، زیر کی پریکٹس بھی ہوتی ہے، پیش کی بھی ہوتی ہے، جزم کی بھی ہوتی ہے. تو اس میں ہم دیکھ لیتے ہیں کہ کس کی آواز کی ہے. جو کی آواز ہوتی ہے اس پہ زبر آتا ہے، جیسے امتحان. اب ای کی آواز آ رہی ہے تو یہاں پر زیر آئے گی، اور جزم آئے گی، اور یہ تے کے اوپر زبر آ جائے گی. امتحان نہیں ہوتا، امتحان ہوتا ہے، ٹھیک ہے. اس کے بعد مصیبت. منہ میں کس کی آواز آتی ہے؟ پیش کی. سواد زیر یہ سی. بے زیر تے بت. مصیبت. ای کی آواز میں زیر اور ا کی آواز میں زبر، اور او کی آواز میں پیش آتا ہے. سلا، سواد زیر لام زبر، سی لا. طلب، تو زبر لام زبر بے طلب. کوشش، کاف واو کو شے زیر شین شش. کوشش. اس طرح سے آپ نے جو ہے وہ زیر زبر پیش لگانی ہے. اور یہ اعراب کے جو ہیں یہ بھی کوشچن ہے، یہ مارکس آتے ہیں اس کے. جب آپ ایک بھی غلط کر دیتے ہیں تو آپ کے مارکس جو ہیں وہ ڈیڈکٹ ہو جاتے ہیں. اس کے بعد آپ کی بک میں ہے نظم کے مطابق ہم آواز الفاظ جو ہیں وہ لگانے ہیں. تو ہم آواز الفاظ میں ڈرو کے ساتھ جو بھی نظم میں ہم جب آپ نظم پڑھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا. بھرو، کرو، مرو، جناب، محتاب، شاداب اور آداب. یہ جس کے آخر میں بے آتا ہے، اس میں بے آتا ہے نا، الف اور بے، ان کے بھی اینڈ پہ الف اور بے آتا ہے. اس میں ریبو آتا ہے، ان میں بھی ریبو آتا ہے. ہم آواز الفاظ وہ ہوتے ہیں جن کی آخر والی آواز جو ہے وہ ایک جیسی ہو. اور اس کے بعد ہم مترادف الفاظ کے جوڑے بنائیں. مترادف الفاظ کون سے الفاظ ہوتے ہیں؟ مترادف الفاظ ان الفاظ کو کہتے ہیں جو ایک دوسرے کے ہم معنی ہوتے ہیں. جیسے آفتاب کا مترادف ہے خورشید، سورج. سورج بھی ہو سکتا ہے، آفتاب بھی ہو سکتا ہے. حرارت کا مترادف ہے گرمی، اور جابر کا مترادف ظالم. پتلا کا مترادف ہے دبلا. تو ایک ہی لفظ کے جو معنی ہوتا ہے، جیسے یہ الفاظ معنی ہیں، اسی طرح سے یہ الفاظ مترادف ہوتے ہیں. جس میں انگلش میں جس طرح ہم ورڈز سے سینونیمز کرتے ہیں نا، اسی طرح سے اردو میں الفاظ مترادف ہوتے ہیں. تو آپ کی بک میں جو الفاظ دیے گئے ہیں اس میں سے یہ میں نے کچھ سلیکٹ کیے ہیں، یہ آپ دیکھ لیجئے. انعام کا ہے صلہ، زیاں کا نقصان، پریشانی کا تردد، اور اس کے علاوہ جو ایک آدھ رہ گیا ہے وہ آپ خود کریں گے، ٹھیک ہے. اگلا جو ہے آپ کا مشق نمبر 6، جملوں کے سامنے دیے گئے الفاظ کے متضاد جملوں کے سامنے دیے گئے الفاظ کے متضاد خالی جگہ میں لکھیں. متضاد الفاظ کیا ہوتے ہیں؟ سب سے پہلے تو ہمیں یہ پتہ لگانا ہے نا، ویسے تو آپ نے اس کو 1 میں بھی کیا ہوا ہے، 2 میں بھی کیا ہوا ہے. متضاد الفاظ سے مراد ایسے الفاظ ہیں جو ایک دوسرے کے ضد ہوں یا ایک دوسرے کے الٹ ہوں. مثلا صبح کا کیا ہوتا ہے؟ شام ہوتا ہے. آج کا کیا ہوگا؟ کل ہوگا. زمین کا کیا ہوتا ہے؟ آسمان ہوتا ہے.
जिस तरह इंग्लिश में वर्ड्स एंटोनिम्स करते हैं, इस तरह उर्दू में अल्फाज मुतज़ाद किए जाते हैं। इसमें क्या है, इसमें आपके खाली जगह है, इसमें आपने क्या करना है, आपने इम्तहान में कितने सवाल हल किए हैं। अब जवाब का क्या होगा, सवाल होगा। बंजर का क्या होगा, ज़रखेज़ होगा। पूरा अधूरा, शिकस्त, कामयाबी और शिकस्त, कामयाब और कामयाब नाकाम। ठीक है, ये आप कीजिएगा अपने बुक पर सॉल्व करेंगे, आप बुक का काम बुक पर करेंगे और जो सवालात के जवाबात, अल्फाज मायनी और इमला आप नोट बुक पर करेंगे। और आखिर में आपका ये है इस नज़्म का मरकज़ी ख्याल लिखिए। तो मरकज़ी ख्याल आप खुद से बनाकर लिख सकते हैं। क्या मरकज़ी ख्याल है, मरकज़ी ख्याल तो सिर्फ इतना सा है ना कि कोशिश करनी चाहिए। हर काम जब तक हम कोशिश नहीं करते वो पूरा नहीं होता, तो कोशिश करने में ही कामयाबी है। अगर हम कामयाब होना चाहते हैं तो हमें कोशिश करनी चाहिए। और ये जुमले ये आपने खुद बनाने हैं। कामयाब, जुस्तजू, कोशिश, सिला, दर्द, इसके जुमले आप खुद बनाएं। आप प्रैक्टिस करें, पहले भी आपकी प्रैक्टिस हुई है जुमलों की भी, और ये आपने बुक पे सॉल्व करने हैं। ठीक है, नोट बुक पे नहीं करने, बुक पर करने हैं। जी, आज का ये हमारा जो है सबक ये ख़त्म हो गया है। अब आपका ये वाले जो लेक्चर है सेकंड टर्म का पहला लेक्चर, ये भी फिनिश हो गया है। तो इसमें आपने क्या करना है, आपका जो डायरी है ना, उसमें आपने सबक नंबर 8 की बुलंद ख़वानी करनी है और उसकी मश्क किताब पर हल करनी है और उसको याद भी करना है। और जो नोटबुक का काम बताया मैंने आपको, वो आपने नोटबुक पर करना है। और अगर आपको सर्कुलर मिल जाएगा वैसे आपको नोट्स के लिए, तो फिर आपको नोटबुक पर करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन अगर आप करेंगे तो ये आप ही की बेटरमेंट के लिए है, आप ही की बेहतरी के लिए। आपकी इम्प्रूव राइटिंग हो जाएगी, राइटिंग इम्प्रूव हो जाएगी, बेहतर लिखाई हो जाएगी। और अगर आप नीट नोटबुक पर नहीं करना चाह रहे तो आप रफ प्रैक्टिस ज़रूर करें इसकी, क्योंकि उर्दू जो है वो लिखने से आती है और लिखने से ही बेहतर होती है। और अपना आपने बहुत सारा ख्याल रखना है। और सबसे बड़ी बात कि आपने इन छुट्टियों में बाहर नहीं जाना, घर के अंदर रहना है। और आपको पता है कि छुट्टियां आपको दी भी इसीलिए गई हैं कि आप घर के अंदर रहें और घर में रहना है और अपने बहन भाइयों को तंग नहीं करना, अपने पेरेंट्स की बात माननी है और नमाज जो है वो बाकायदगी से पढ़नी है। ठीक है, चलें जी, थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।